अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़े काम, इमरान खान को माइनस करने वाले, इमरान खान को ख़त्म करने वाले, इमरान खान को सियासत से आउट करने वाले खुद माइनस हो रहे हैं, खुद सियासत से आउट हो रहे हैं, खुद जो है वो उनके अपने सियासी करियर ख़त्म जो है वो हो गए हैं। और अब किस तरह जो है वो इमरान खान साहब ने जेल के अंदर बैठ के नवाज शरीफ का सियासी जनाजा पढ़ के नवाज शरीफ साहब की जो सियासत है उसको जो है वो दफन कर दिया। और इसके साथ साथ दो बड़े बुर्ज जो बड़े इमरान खान साहब के दुश्मन थे उनको उल्टा लटका दिया है। ये कहानी बड़ी दिलचस्प मैंने आपके सामने रखनी है। और कौन कौन से हरबे करके इमरान खान को रेस से बाहर नहीं किया गया और कौन कौन से हरबे नवाज शरीफ साहब के लिए किए गए लेकिन फिर भी वो अपना सियासी करियर नहीं बना सके, इसके ऊपर बात करनी है। और जो सनम जावेद और मरियम नवाज का टकराव शुरू होने जा रहा है पंजाब असम्बली के अंदर, और या किस तरह अब मरियम नवाज जो है वो सनम जावेद के हत्थे चढ़ने जा रही हैं और मरियम नवाज जो है वो चाह कर भी सनम जावेद से अपनी जान नहीं छुड़वा सकी, ये स्टोरी मैंने आपके सामने रखनी है। लेकिन तफसीलात में जाने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके, और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। आपके लाइक्स और कमेंट्स इस चीज़ की बहुत बड़ी मदद है। आप ऑलरेडी बहुत सपोर्ट कर रहे हैं। जितना ज़्यादा आप इस वीडियो को लाइक करेंगे, कमेंट्स करेंगे, उतना ही ज़्यादा इसको देखा जाएगा, चैनल ग्रो करेगा और आपकी सपोर्ट से ही ये चैनल ग्रो कर रहा है। तो आप तमाम लोगों का बहुत शुक्रिया। नाज़िर, सबसे पहले तो नवाज शरीफ साहब का जो सियासी कैरियर इमरान खान ने ख़त्म कर दिया है, उनका सियासी जनाजा इमरान खान ने पढ़ दिया है, वो ये है कि जो नवाज शरीफ साहब हैं वो वजारत उज़्मा के लिए, हमने कल भी खबर ब्रेक कर दी थी कि जनाब वो आउट हो गए हैं और वो किसी सूरत काबिल कबूल नहीं हैं। और आप अंदाज़ा लगाएं कि वो शख्स जिसके लिए तमाम जो मशीनरी है वो उसके लिए, उसकी सहूलत के लिए लगाई जाए, उसको हर तरह की सहूलत दी जाए, जब वो वापस आए तो एयरपोर्ट पर जाकर के उनके फिंगरप्रिंट्स लिए जाएं और उसके बाद जो है वो उनको हर तरह की सहूलत दी जाए और वो अपनी 2 सीटें भी ना जीत सके, तो वो कैसे वज़ारत उज़्मा का जो है वो अहल हो सकता है। और आप अंदाज़ा लगाएं कि ये तमाम चीज़ें इमरान खान आप लोगों ने की हैं, ये आप लोगों की फतह है। ये जो इमरान खान के ज़रिए आपने इमरान खान के ऊपर ट्रस्ट करके जो है ये यूँ कह लें कि इमरान खान ने, क्या आप लोगों ने नवाज शरीफ साहब की सियासत को दफन कर दिया, वो रवायती सियासत, वो चोरों की सियासत को आपने दफन कर दिया, बल्कि ये तो सेहरा आपके सर भी जाता है। तो नाज़िर काम, क्या क्या हरबे किए गए इमरान खान को साइडलाइन करने, ज़रा सुनिएगा। जावेद हाशमी की प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई गई, आयशा गुलालाई स्कैंडल लाया गया, रेहाम खान की जो किताब है वो आई, उसके बाद यहूदी कार्ड खेला गया, ऑडियो लीक्स का घनौना प्रोपोगंडा किया गया, तरीन और अलीम प्रोपोगंडा सामने आया, लेकिन खान जो है वो ख़त्म नहीं हो सका। अच्छा, कादियानी कार्ड खेला गया लेकिन इमरान खान के ऊपर से लोगों का ट्रस्ट ख़त्म नहीं हो सका। अच्छा, उसके बाद जो मानिका जो इद्दत निकाह केस है वो लाया गया, लेकिन इमरान खान का जो ट्रस्ट है लोगों का वो ख़त्म नहीं कर सके, इमरान खान को साइडलाइन ये नहीं कर सके, इमरान खान की सियासत को ये ख़त्म नहीं कर सके। ये तमाम चीज़ें की जा रही हैं नवाज शरीफ साहब के लिए, ये सहूलतकारी, ये तमाम चीज़ें, इतना घनौना प्रोपोगंडा नवाज शरीफ साहब को लाने के लिए किया जा रहा है कि जोखिम नहीं आ सके, जिसका सियासी जनाजा पड़ा जाता है। अच्छा, उसके बाद उसके करैक्टर असैसिनेशन की गई, कोकीन, और उसके बाद जनाब शराब बयानियाँ, खटक चौहान डार इल्ज़ामात, उसके बाद इद्दत निकाह बयानियाँ, तोशा खाना प्रोपोगंडा, बनी गाला मनी ट्रेल केस, 3 दफ़ा मारने की साजिश, तंग जेल में अजियत देना, 200 जाली केस, मीडिया पर उसको बैन करना, 9 मई करवा कर गद्दार बनाना, आज़ाद साफ़ियों पर जुल्म, मीडिया पर नाम लेने पर पाबंदी, डील करके भगोड़ा बनाने की कोशिश, पार्टी पर पाबंदी की कोशिश, कैंसर अस्पताल फंड्स प्रोपोगंडा, पार्टी झंडे पर पाबंदी, कश्मीर हुकूमत साज और जीबी जो हुकूमत साजिश की गई, गुस्ताखी खत्म नबूवत बयानियाँ, यानी कि ये भी प्रोपोगंडा किया गया था। नाज़िर काम, पार्टी पर जलसा पाबंदी, उसकी लीगल टीम की धज्जियाँ, अंदरूनी गद्दार ब्लैकमेलिंग इल्ज़ाम, उसकी बहनों पर बोगस केस, फौज मुखालफ बयानियाँ, पार्टी से कई पार्टियाँ बनाना, कश्मीर से गद्दारी बयानियाँ, यहूदी रियासत तस्लीम बयानियाँ, वर्कर्स बच्चों औरतों पर जुल्म, वर्कर्स कारोबार बंद करना।
ناظرین کرام یہ تمام چیزیں کر کے جو ہے وہ عمران خان یہ تمام حربے جو ہیں ان کے فیل گئے اور یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ کی گئی نواز شریف صاحب کو وزیر اعظم کے لیے بنانے کے لیے، لیکن نواز شریف صاحب وزیر اعظم نہیں بن سکے. عمران خان کو فیل کرنے کے لیے یہ تمام چیزیں کی گئی، لیکن ان کے تمام حربے فیل ہو گئے، یہ ان کے تمام حربے ناکام ہو گئے. آج عمران خان کھڑا ہے، عمران خان کو مائنس کرنے والے بھاگ چکے ہیں. تو ناظرین کرام ہوا کیا ہے، آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو رات اچانک جو ہے وہ ایک سیاسی بیٹھک ہوتی ہے اسلام آباد کے اندر، بڑی بیٹھک سجتی ہے چودھری شجاعت کے ہاں، وہاں پہ آصف علی زرداری، صادق سنجرانی، شہباز شریف، ایم کیو ایم کے لوگ اور علیم خان، اون چودھری، یہ تمام لوگ بڑے یعنی جتنے بھی بڑے ہیں اور مولانا فضل الرحمان کے علاوہ جو تمام لوگ وہاں ہوتے ہیں، اور وہاں پہ جو ہے وہ ایک بڑی بیٹھک ہوتی ہے، سب کو اکٹھا وہاں پہ کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ اعلان کیا جاتا ہے شہباز شریف صاحب کے لیے وزیر اعظم کے لیے، اور اس کے بعد مریم اورنگزیب صاحب کا ٹویٹ بھی آتا ہے کہ نواز شریف صاحب نے ان کو وزارت عظمیٰ کے لیے نامزد کیا اور وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے مریم نواز کو. تو ناظرین کرام ان کا تو جنازہ پڑھ لیا گیا. اب دوسرے دو بڑے برج عمران خان نے جن کو الٹا لٹکا دیا ہے. اب یہ جتنے میں نے پروپوگنڈے آپ کے سامنے رکھے ہیں، یہ تمام پروپوگنڈوں کے اندر اسٹیبلشمنٹ ملوث تھی، ٹھیک ہے، اسٹیبلشمنٹ اس میں براہ راست ملوث تھی. تو ناظرین کرام یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ اس میں اسٹیبلشمنٹ کی بھی بڑی شکست ہوئی ہے، یعنی کہ آپ کے ذریعے جو اسٹیبلشمنٹ نے یہ تمام سہولت کاری کی نواز شریف صاحب کو وزیر اعظم بنانے کے لیے، اس کے بعد جب وہ سادہ اکثریت یا اس کے بعد جو ہے وہ اس طرح سیٹس نہیں لے سکے نواز شریف صاحب، تو نواز شریف صاحب پیچھے ہٹ گئے. اور اس کے بعد خبریں یہ بھی آ رہی ہیں جیسے میں نے بتایا کہ ان کی فیملی کا بھی اب یہ کہنا ہے کہ وہ اتنے ذہنی بیمار ہو گئے کہ وہ ویسے بھی اب وہ اہل ہی نہیں رہے، یعنی کہ وہ کام بھی نہیں کر سکتے. تو ناظرین کرام دوسرا ایک برج یہ اور ایک وہ مولانا فضل الرحمان صاحب والا. مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی آپ اندازہ لگائیں کہ اس بڑی میٹنگ میں نہیں ہے، اور کس طرح ان کو بھی شکست کا سامنا ہوا. جو بڑا مین اپنے آپ کو تھم اور پاوا سمجھتا تھا اور لانگ مارچ کیا کرتا تھا اور سیاست میں بڑا اہم رول مولانا فضل الرحمان صاحب کا ہوتا تھا، اس کو بھی عمران خان نے جیل میں بیٹھ کے آؤٹ کر دیا. یہ تمام لوگ عمران خان کو مائنس کرنا چاہتے تھے لیکن خود مائنس ہو گئے. اب آتے ہیں جو مریم نواز اور صنم جاوید کی جو جنگ شروع ہونے جا رہی ہے پنجاب کے اندر. ناظرین کرام مریم نواز جیسے کہ وزیر اعلیٰ کا ان کا نام اناؤنس ہو چکا ہے اور وہ وزیر اعلیٰ پنجاب بننے جا رہی ہیں، تو تحریک انصاف نے اب یہ فیصلہ کیا. ہمارے صحافی دوست ہیں شاکر محمود اوان صاحب، انہوں نے یہ ٹویٹ کیا ہے کہ تحریک انصاف میں پنجاب میں اپوزیشن لیڈر صنم جاوید خان کو بنانے کا فیصلہ کر لیا ہے. تحریک انصاف مخصوص نشستوں کے حصول کے لیے قانونی چارہ جوئی کا آغاز کر دیا، یعنی کہ ڈیفینیٹلی ان کو مخصوص نشست کے اوپر جو ہے وہ اسمبلی کے اندر لے کر کے آئیں گے صنم جاوید کو. تو اس حوالے سے انہوں نے کوششیں شروع کر دی ہیں. تو اس حوالے سے انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ مریم نواز کے مد مقابل جو اپوزیشن لیڈر ہوں گی وہ جو ہے وہ ہوں گی اپنا صنم جاوید. تو آپ اندازہ لگائیں، آپ جسٹ امیجن کریں، آپ تصور کریں، 2 منٹ کے لیے آپ نے یہ سوچنا ہے کہ جس صنم جاوید کا ڈر ان کو جو باہر تھا، جہاں پہ ٹکراؤ بھی نہیں ہوتا تھا، جہاں پہ آمنا سامنا بھی نہیں ہوتا تھا، صرف صنم جاوید اپنے بیانات دیتی تھی سوشل میڈیا کے اوپر اور براہ راست ٹکرا نہیں ہوتا تھا، آمنا سامنا نہیں ہوتا تھا. تو آپ اندازہ لگائیں اب جب روز آمنے سامنے، یعنی کہ یہ اس کرسی پہ صنم جاوید بیٹھی ہیں اور اس کرسی پہ جو ہے وہ مریم نواز بیٹھی ہیں، تو کیا بنے گا مریم نواز کا. آپ اندازہ جسٹ امیجن. اور وہاں پہ یہ جنگ دوبارہ شروع ہونے جا رہی ہے جو ختم ہوئی تھی، جس کو مریم نواز نے دبانے کی کوشش کی، وہ نہیں کر سکی. تو مریم نواز کی جو ہے وہ کہہ لیں کہ وزارت اعلیٰ کے لیے وہ آ تو رہی ہیں، لیکن مجھے مشکلات نظر آ رہی. میں ان کی جو پرسنالٹی ہے اس کے بہاف کے اوپر میں اسیسمنٹ جو یا تجزیہ جو دے سکتا ہوں وہ یہ ہے، کیونکہ دیکھیں اس وقت بہت سے لوگ اس کے حق میں بولنا شروع ہو گئے ہیں، کیونکہ ڈیفینیٹلی کچھ لوگوں کا اپنا ایجنڈا ہوتا ہے، کیونکہ انہوں نے اپنے مطلب لینے ہوتے ہیں. بڑے بڑے جو صحافی ہیں، بوڑھے لفافے ہیں، وہ اس کے بڑے بڑے پازیٹیو چیزیں لے کر کے آ رہے ہیں. لیکن جو میری اسیسمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ یوتھ کے ساتھ وہ بھی انگیج نہیں کر سکی، اور اس کے کیونکہ اس وقت یہ یوتھ کا دور ہے تو یوتھ کے لیے وہ کچھ ڈیلیور نہیں کر سکے گی، اور یوتھ کو وہ سیٹسفائی نہیں کر سکے گی، کیونکہ یوتھ کو سیٹسفائی کرنا مقصد ہے. اور اس کی جتنی بھی پرسنالٹی ہے اس کو دیکھ کر کے جو میں نے اسیس کیا وہ یہی ہے کہ وہ ڈیلیور کرنے کے قابل نہیں ہے یا وہ ڈیلیور نہیں کر سکتی. ہاں پروپوگنڈا اور سازش وہ بھی بہتر انداز سے نہیں کر سکی، یہاں تک کہ اس نے یہ تمام چیزیں میں نے گنوائی وہ بھی کرنے کی کوشش کرتی رہی، یعنی کہ عمران خان مخالف بیانیہ بھی نہیں وہ بنا سکی، تو اور وہ کیا کرے گی، ڈیلیور خاک کرے گی.
تو کوئی اسٹرانگ بیانیہ وہ نہیں بنا سکی تو ڈیلیور کہاں سے کرے گی؟ کیونکہ جب آپ کے پاس اسٹرانگ بیانیہ ہوتا ہے نا تو اسی سے ہی کانفیڈنس آتا ہے ڈیلیور کرنے کا، پھر ہی لوگ جو ہیں وہ آپ کے اوپر ٹرسٹ کرتے ہیں، پھر ہی آپ کی پرسنالٹی کا جو ایک امیج ہوتا ہے، آپ کی پرسنالٹی کا ایک روب ہوتا ہے، ایک دبدبہ ہوتا ہے، اس کے بہاف کے اوپر آپ ڈیلیور کرتے ہیں۔ تو یہ ناظرین کا ہم ایک جنگ چھڑنے جا رہی ہے، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔